بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کسی کی تعریف کو دماغ پر اور تنقید کو دل پر کبھی سوار نہ ہونے دیں۔ جو شخص اپنے خلوص کی قسمیں کھائے اس پر کبھی اعتبار نہ کرو۔ جو شخص خطرہ مول لینے کی جرأت نہیں رکھتا وہ زندگی میں کچھ نہیں کر پاتا۔ گہری باتیں سمجھنے کے لیے گہرا ہونا پڑتا ہے اور گہرا ہونے کے لیے گہری چوٹیں کھانی پڑتی ہیں۔ محبت مرضی سے نہیں ہوتی، یہ کسی کو رزق کی طرح ملتی ہے اور کسی کو روگ کی طرح۔ جس زبان سے جھوٹ نکلنا بند ہو جائے اس زبان سے نکلی ہوئی دعا رد نہیں ہوتی۔ واحد اللہ کا در ہے جہاں اگر بغیر بلاوے کے بھی چلے جاؤ تو شرمندگی نہیں ہوتی بلکہ سکون ملتا ہے۔ اگر لوگوں کو عزت دینا اور معاف کرنا تمہاری کمزوری ہے تو تم دنیا کے سب سے طاقتور انسان ہو۔ زندگی بہت آسان ہے لیکن آس پاس کے لوگ اسے مشکل بنا دیتے ہیں۔ انسان جب اپنی خواہشات اور ضروریات محدود کر لیتا ہے تو پھر اسے جھوٹ بولنے کی ضرورت پیش ہی نہیں آتی۔ جب ہم کسی رشتے سے تھکنے لگ جاتے ہیں تب ہمیں اس میں صرف خامیاں ہی نظر آنے لگتی۔ جب تعلق ضرورت کے ہوں تو ان کی یاد بھی ضرورت کے وقت ہی آتی ہے۔ انسان کی پہچان اچھا لباس نہیں بلکہ اچھا اخلاق اور اس کا ایمان ہے۔ پریشانی میں مذاق اور خوشی میں طعنہ مت دو کیونکہ اس سے رشتوں میں محبت ختم ہو جاتی ہے۔ تجربہ ہمارا ایسا دوست ہے جو ہمیں اس وقت ملتا ہے جب ہم بہت کچھ کھو چکے ہوتے ہیں۔ غصے کی مقدار بات میں اتنی ہونی چاہیے جتنی آٹے میں نمک۔ جو آج مفت کی نصیحت قبول نہیں کرے گا اسے مہنگے داموں افسوس خریدنا پڑے گا۔ جب اندر کوئی دشمن نہ ہو تو باہر کے دشمن آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ سلامتی اسی میں ہے کہ اپنا منہ بند رکھو۔ جب تک مچھلی کا منہ بند رہتا ہے وہ کانٹے کی گرفت میں نہیں آتی۔ ہر کسی پر اعتبار کرنا خطرناک ہوتا ہے لیکن کسی پر بھی اعتبار نہ کرنا سب سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ بہت سے نقصانات انسان کو اس وجہ سے پہنچتے ہیں کہ وہ لوگوں سے مشورہ نہیں لیتا۔ جوانی میں آدھا کھاؤ اور آدھا بچاؤ کہ جوانی کے وقت جمع کیا ہوا بڑھاپے میں کام آتا ہے۔ اگر آپ سمت تبدیل نہیں کرتے تو جہاں آپ جا رہے ہیں وہ راستہ ختم ہو سکتا ہے۔ برائی دعا سے اعتماد اٹھا دیتی ہے اور جو دعا کے قریب نہیں جا سکتا وہ خدا کے قریب نہیں جا سکتا۔ دنیا میں سب سے زیادہ نفرتوں کا سامنا سچ بولنے والوں کو کرنا پڑتا ہے۔ ماں باپ کی رضامندی دنیا میں دولت اور آخرت میں نجات کا باعث ہوتی ہے۔ سب سے مہربانی سے ملو کیونکہ ہر شخص اپنی زندگی میں کسی جنگ میں مصروف ہے۔ اگر عورت ہم بستری کے دوران آوازیں نکالے تو سمجھ لو وہ لطف اندوز ہو رہی ہے۔